والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. ولا أمة بعده ولا كتاب بعد. نشهد أن سيدنا ومولانا وسندنا وسندنا وطبيبنا وهادينا ومرشدنا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجب الاحترام معزز بزرگوں دوستوں ساتھیوں، ایک طویل مضمون جو گزشتہ کئی جمعوں سے بیان ہو رہا ہے، اور یہ بات آپ کے سامنے ذکر کی تھی کہ چاہے دنیاوی نعمتیں ہوں یا دین کی نعمتیں ہوں، انسان کو اپنی زندگی میں وہ شکر والا تسلسل برقرار رکھنا چاہیے کہ
کہ جس کا قرآن و سنت نے حکم دیا اور یہ وعدے قرآن و سنت میں ذکر ہوئے کہ اگر تم میرے ان بندوں کی طرح بن جاؤ گے کہ جن کا تذکرہ میں نے قرآن و سنت میں روشن اور واضح کر کے ذکر کر دیا تو جس طرح ان کو میں نے اپنی نعمتیں دنیا میں بھی دی آخرت میں بھی میں نے ان کے لیے وعدہ کیا تمہارے لیے بھی وہ نعمتیں جو میری نعمتیں ہیں وہ مقدر بن سکتی ہیں. جو آیت کریمہ میں نے خطبہ میں تلاوت کی اللہ فرماتے ہیں لئن شکرتم لازیدنکم اگر تم شکر کرتے رہو گے لازیدنکم میں تمہارے لیے ان نعمتوں کو بڑھاتا رہوں گا وَلَئِن كَفَرْتُمْ اور اگر تم کفر کرو گے اِنَّ عَذَابِ لَشَدِید پھر میرا عذاب بڑا سخت ہے. تو یہ اگر ہم ماحول دیکھیں دنیا کے اندر اگر ہم دیکھیں تو یہ ناشکری ہی ہے جس کی وجہ سے مختلف طرح کے عذاب مختلف قسم کے عذاب ہمارے اوپر مسلط ہے اور اسی کو اللہ نے ذکر کیا ان عذابی لشدید. آپ کے سامنے میں نے اس سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ تفصیل سے ذکر کیا تھا اور یہ بتایا تھا کہ انہوں ان کے واقعے سے ان کی اپنی زبان سے جو سمجھ آ رہا ہے جو ہمیں پتہ چل رہا ہے جو ہمیں بتلایا جا رہا ہے جو ہمیں سمجھایا جا رہا ہے وہ یہی کہ بھائی میں سلیمان علیہ السلام میرے والد داؤد علیہ السلام اگر ہمیں جنوں پر حکومت مل گئی اگر ہمارا تخت ہواؤں میں اڑ رہا ہے اگر وہ ملکہ سبا کا عرش پلک جھپکنے سے پہلے میرے پاس آ رہا ہے اگر جن میرے اشارے پر بڑی سے بڑی تعمیرات سخت سے سخت تعمیرات شروع کر دیتے ہیں ہاں بڑے بڑے وزنی لوہے پتھر میرے پاس حاضر ہو جاتے ہیں پرندوں کی بولیاں مجھے سمجھ آ جاتی ہیں لیکن پھر بھی میں اللہ سے یہی فریاد کرتا ہوں. ہاں کیا فریاد؟ ان اعمل صالحا ترضا اے اللہ مجھے وہ بندوں میں سے بنا دینا وہ بندے کہ جو تیرے ایسے شکر کرنے والے بندے ہوں کہ جو شکر اس صورت میں ہوتا ہے کہ نیک اعمال کر کے تجھے راضی کیا جائے. اور اسی طرح جو حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ چل رہا تھا سورہ نحل کی تفسیر میں نے ذکر کی تھی کچھ آپ کے سامنے سورۃ النمل کی وہ جب تخت ان کے پاس آیا ان کے پاس حاضر ہوا نا ملکہ سبا کا اس موقع پہ بھی وہ کیا کہتے ہیں لِيَبْلُوَنِي أَأَشْكُرُ أَمْ أَكْفُرُ یہ سب اس لیے ہو رہا ہے تاکہ اللہ مجھے آزما رہا ہے کہ میں اللہ کا شکر گزار بندہ بنتا ہوں یا شکر کرنے والا نہیں بنتا کیا میں اللہ کا شکر گزار بنتا ہوں یا ناشکر گزاروں یا ناشکراؤں یا
ہاں اللہ کی نعمتوں کی ناقدری کرتا ہوں، لیبلونی اشکر ام اکفر، یہ سب اس لیے ہے میرے سامنے یہ سب ہو رہا ہے، یہ نعمتیں میرے سامنے آ رہی ہیں، یہ اس لیے ہو رہا ہے تاکہ آزمایا جائے میں شکر کرنے والا بنتا ہوں یا نشکرا بنتا ہوں۔ ومن شکر فانما یشکر لنفسی، اور جو کوئی شکر کرے گا تو وہ اپنے نفس کے لیے شکر کرے گا، اس کے اپنے نفس کا فائدہ ہوگا شکر کرنے میں۔ جو کوئی کفر کرے گا فَإِنَّ رَبِّي غَنِيٌّ كَرِيمٌ، تو میرا رب غنی ہے، میرا رب کریم ہے، پھر اسے تمہارے اس دنیا کے اندر تم شکر کرتے ہو یا نہیں کرتے ہو، تمہیں تمہاری اس اللہ کو تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جو آیت کریمہ میں نے خطبہ میں تلاوت کی اس میں بھی اللہ یہی فرما رہے، لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اگر شکر کرو گے میں بڑھاؤں گا، اگر کفر کرو گے تو پھر میرا عذاب نازل ہوگا۔ شکر کا معنی بھی یہی ہوتا ہے، مجھے دنیا میں جو نعمتیں مل رہی ہیں ان نعمتوں کا اقرار کرنا، ہاں یہ نعمت مجھے ملی ہے، یہ اس اللہ نے دی ہے، میں اقرار کر رہا ہوں۔ پھر یہ بھی شکر کا معنی ہے، کسی کی عنایت کے سلسلے میں یہ اللہ نے مجھے عطا کیا، میں اس کا احسان مانتا ہوں، میں اس کا احسان مانتا ہوں، اس اللہ نے مجھے یہ عطا کیا، اب میں اس کا احسان مانوں۔ یہ ساری دنیا، یہ ساری کائنات میری خدمت میں لگی ہوئی ہے، میری خدمت میں لگی ہوئی ہے۔ سورج روز آتا ہے مجھے روشنی دیتا ہے، چاند آتا ہے میرے لیے، یہ بہار کبھی موسم خزاں، کبھی موسم بہار ہے، کبھی میری گندم کا موسم ہے، کبھی رات آ رہی ہے مجھے سکون مل رہا ہے، کبھی جی میرا باپ میرے لیے محنت کر رہا ہے، کبھی میری والدہ میرے لیے محنت کر رہی ہے، یہ ساری کائنات میں نے تیرے لیے لگا دیے، تیری خدمت میں لگا دیے، اب تم نے کیا کرنا ہے؟ شکر گزار بننا ہے۔ شکر یہی ہوتا ہے اللہ کے ملنے والی نعمتوں پہ اس کی احسان کا اقرار کرنا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ناشکری کی کئی ساری چیزیں ہوتی ہیں، کئی ساری ہوتی ہیں جس سے پتہ چلتا ہے بھائی منہ سے انسان بول دیتا ہے لیکن وہ یہ سمجھتا ہے کہ جی میں تو اللہ کے نیک بندوں میں سے ہوں۔ ہاں جی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اذا نظر احدکم، جب تم میں سے کوئی ایک دیکھے، الی من فضل علیہ فی المال والخلق۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ نے یہ روایت نقل کی ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے، جب تم میں سے کوئی دیکھتا ہے کسی بندے کی طرف، وہ بندہ مال اور شکل و صورت میں اس سے تھوڑا اعلی ہے، تھوڑا اوپر ہے، اللہ نے اسے تھوڑا زیادہ دیا ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا فَلْيَنْظُرْ إِلَى مَنْ هُوَ أَسْفَلْ، نبی علیہ السلام نے فرمایا اس موقع پہ اسے چاہیے کہ وہ اس کی طرف دیکھے جو مال اور شکل و صورت میں اس سے تھوڑا ہے۔
مال اور شکل و صورت میں اس سے تھوڑا ہے. ہمارے یہ تو ہمارا ایسا نہیں ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا جب تم کسی کو دیکھو مال شکل صورت کسی کے پاس دولت وغیرہ زیادہ ہے تو تم دیکھو اس کو جو تم سے تھوڑا رکھتا ہے تو تم کامیاب ہو جاؤ گے, پھر تمہارا نصیب بن جائے گا, پھر تمہارے لیے اللہ نے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیابیوں کا وعدہ کیا ہے. ہمیشہ دنیا کے اعتبار سے اپنے سے نیچے والے کو دیکھا کرو اور دین کے اعتبار سے اپنے سے اوپر والے کو دیکھا کرو. اگر کسی کے پاس مال زیادہ ہے تو تم نے یہ سوچنا ہے وہ بھی تو ہے جس کے پاس یہ بھی نہیں ہے, مجھے اللہ نے چلو اس سے تو زیادہ دیا ہے. اور اگر تم دیکھو کوئی بندہ دین داری میں میں ایک نماز پڑھتا ہوں وہ دو نمازیں پڑھتا ہے, دین میں دین داری میں اپنے سے اچھے والے کو دیکھنا ہے اور دنیا داری میں اپنے سے کم والے کو دیکھنا ہے. یہ فرق بتا دیا اور اسی سے شکر اور ناشکری. اللہ کا قرآن کہتا ہے ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم. اللہ اکبر. ایمان کے ساتھ اللہ نے شکر کا تذکرہ کیا. ایمان کے ساتھ اللہ نے شکر کا تذکرہ کیا. اللہ فرماتے ما یفعل اللہ بعذابکم, اللہ نہیں ہے کہ تمہیں عذاب دے. یعنی اللہ کو کوئی شوق نہیں ہے اللہ تمہیں عذاب دے. ترجمہ کیا بنے گا؟ ما یفعل اللہ بعذابکم, اللہ نہیں یہ کرنے والا کہ تمہیں عذاب میں مبتلا کرے. ان شکرتم, اگر تم شکر کرنے والے بنو گے وہ کبھی بھی تمہیں عذاب نہیں دے گا. وآمنتم, اور تم ایمان لاؤ گے. کیا مطلب ہے؟ انسان اپنی زندگی میں سب سے پہلے کیا لاتا ہے؟ ایمان لاتا ہے. ایمان تو لے آیا لیکن شکر نہیں ہے. ہاں ایمان تو لے آیا لیکن اس کی زندگی میں ناشکری ہے, اعمال صالحہ ہے ہی نہیں. آگے آپ کو ایک واقعہ آپ کے سامنے تذکرہ کروں گا, اس سے مزید آپ کے سامنے انشاءاللہ تفصیل ذکر ہو جائے گی. جو یہاں پہ اللہ نے سمجھایا ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم, اللہ نہیں ہے کہ تمہیں عذاب دے. اگر تم ایمان لے آئے, اب ایمان لانے کے بعد تمہیں اس کا ہر حال میں شکر ادا کرنا ہوگا. ایک روایت محدثین نے ذکر کی, صحیح بخاری کی روایت ہے, شاید آپ نے پہلے ہی سنا ہوگا. ہاں جی, تین طرح کے لوگوں کا واقعہ صحیح بخاری کی روایت ہے. نقل کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ایک کوڑی کا مریض تھا, ایک اندھا تھا, ایک گنجا تھا. اب اللہ نے ان کا امتحان لینے کے لیے فرشتہ بھیجا. پہلے نمبر پہ وہ فرشتہ آیا کوڑی کے مریض کے پاس. اب وہ اس کے پاس آیا اور اسے کہنے لگا تجھے کیا اچھا لگتا ہے, تو کیا چاہتا ہے اپنی زندگی میں؟ اب وہ کہنے لگا لوگ مجھ سے گھن کھاتے, میری چمڑی اچھی نہیں ہے, میرا رنگ اچھا نہیں ہے, میری رنگت اچھی نہیں ہے, لوگ مجھ سے دور بھاگتے. اب تو میرے لیے, میں تو یہی چاہتا ہوں کہ میرا رنگ اچھا ہو جائے, میری چمڑی اچھی ہو جائے, لوگ میرے قریب آنے لگ جائے. فرشتے نے اللہ کے حکم سے اس کے اوپر ہاتھ پھیرا, اس کا رنگ خوبصورت ہو گیا, اس کا رنگ
آلہ ہو گیا، اب اس کی وہ جو بیماری تھی وہ دور ہو گئی۔ پھر فرشتہ اس سے کہنے لگا، تجھے کیا چاہیے، کون سا مال تجھے پسند ہے، کون سا مال تجھے خوبصورت لگتا ہے؟ اب یہاں پہ حدیث میں لکھا ہے، اس نے جواب میں یا اونٹ کا یا گائے کا، بہرحال فرشتے نے اللہ سے دعا کی، اب اللہ نے اس کے لیے وہاں ایک گابن اونٹنی کا انتظام کر دیا۔ اب چلتے چلتے زمانہ چلا گیا، اس کی وادی، وہ جو اس کے ارد گرد جو علاقہ تھا وہ سارا اونٹوں سے بھر گیا۔ اب دوسرے نمبر پہ فرشتہ دوسرے نمبر پہ آیا، گنجے کے پاس آیا، گنجے کو کہنے لگا، تجھے کیا پسند ہے، تو کیا چاہتا ہے؟ گنجا کہنے لگا، میرے یہ عیب ہے، میرے بال نہیں آتے۔ فرشتے نے ہاتھ پھیرا، اللہ کے حکم سے اس کے بال آ گئے۔ اب جب بال آئے نا، اب فرشتہ اسے کہنے لگا، ذرا یہ بتا تجھے مال کون سا پسند ہے؟ اس نے جواب میں کہا، مجھے گائے پسند ہے۔ اب فرشتے نے اللہ سے دعا کی، اللہ نے اس کے لیے ایک حاملہ گائے کا انتظام کر دیا۔ اب وہ حاملہ گائے اس کے لیے آ گئی۔ اب تیسرے نمبر پہ وہ اندھے کے پاس آیا، اندھے کو کہنے لگا، تجھے کیا پسند ہے؟ اندھا کہنے لگا، تجھے کیا، اندھے کو کہنے لگا، تو کیا چاہتا ہے؟ اندھا کہتا ہے، میری آنکھیں نہیں ہیں، میری بینائی نہیں ہے، مجھے یہ بینائی واپس آ جائے، میں بھی دنیا کو دیکھنے لگ جاؤں۔ اب جب فرشتے نے اللہ سے دعا کی، اس کی بینائی واپس آ گئی، وہ دیکھنے لگا۔ اب اس کے بعد فرشتے نے اس سے کہا، یہ بتا تجھے کون سا مال پسند ہے؟ وہ کہنے لگا، مجھے بکریاں پسند ہے۔ اب اس کے بعد فرشتے نے اللہ سے دعا کی، وہ بکری اس کے پاس آ گئی، بکریاں اس کے پاس آ گئی، ایک حاملہ بکری کا انتظام ہو گیا۔ اب چلتے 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 زمانہ گزرتا چلا گیا، وہ جو کوڑی کا مریض تھا، اس کا علاقہ اونٹنیوں سے بھر گیا۔ وہ جو اندھا تھا، وہ جو گنجا تھا، اس کا علاقہ گائے ہر طرف گائے ہی گائے، اور وہ جو اندھا تھا اس اندھے کے پاس ہر طرف بکریاں ہی بکریاں نظر آنے لگی، فراوانی ہونے لگی، مال بڑھنے لگا، عزت بڑھنے لگی، قدرت بڑھنے لگی، ان کے پاس قوت بڑھنے لگی، طاقت بڑھنے لگی۔ اب نعمتیں جب زیادہ ہوئی نا، ہم بھی کہتے ہیں، جی کیا ہے میرے پاس، کچھ بھی نہیں ہے، جی میرے پاس کیا ہے؟ اللہ اکبر کبیرہ، علماء نے لکھا، اگر میرے پاؤں سلامت ہے یہ اللہ کی نعمت ہے، اگر میرے ہاتھ سلامت ہے یہ اللہ کی نعمت ہے، اگر میں دیکھتا ہوں یہ اللہ کی نعمت ہے، اگر میرے سر پہ بال ہے یہ اللہ کی نعمت ہے، اگر میرے چہرے پر کوئی عیب نہیں ہے یہ اللہ کی نعمت ہے، اگر میں خود چل کے قضاء حاجت کے لیے جا رہا ہوں یہ اللہ کی نعمت ہے، اگر میں کھا رہا ہوں منہ سے یہ اللہ کی نعمت ہے۔ ہاں انہیں بھی اللہ نے نعمتیں دی۔ اب فرشتہ دوبارہ اسی اپنی شکل میں دوبارہ آیا، ان تینوں کے پاس آیا، امتحان بھی تو اللہ لیتے ہیں، کبھی ایسا نہیں ہوگا کے ڈی ایم پلائز والوں ہمیشہ خوشی ہو، ایسا نہیں ہو سکتا ہمیشہ اولاد قریب ہو، ایسا نہیں ہو سکتا ہمیشہ سکھ ہی سکھ ہو، ایسا نہیں ہو سکتا ہمیشہ زندگی میں سکون ہو، ایسا نہیں ہو سکتا ہمیشہ راحت ہو، کبھی دکھ بھی ہوگا، کبھی امتحان بھی لیا جائے گا، کبھی آزمایا بھی جائے گا، پھر یہ موقع ہوتا ہے، اللہ آزماتے ہیں، کوئی جاتا ہے کسی در پہ، کوئی جاتا ہے کسی در پہ، کوئی کہاں جاتا ہے، یہی تو موقع ہوتا ہے، اللہ آزماتے ہیں، میرے بندے کو نعمت ملی، میرے بندے کو نوکری ملی، میرے بندے کو اولاد ملی، اس نے نمازیں، پہلے جب نہیں مل رہی تھی نمازیں ہی نمازیں، دعائیں ہی دعائیں، تہجد ہی تہجد، جب مل گیا
پھر چھوڑ دیا جب مل گیا، پھر بھلا دیا جب مل گیا، پھر ختم کر دیا. نا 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 یہی تو ہے، یہی تو ہے. وقلیل من عبادی الشکور. او دنیا والوں، دنیا کے اندر میرے بہت تھوڑے بندے ہیں جو میرے شکر گزار ہیں. یہی تو شکر ہوتا ہے، یہی تو شکر ہوتا ہے. ہر حال میں، ہر حال میں. اب وہ بندہ آیا، وہ فرشتہ اپنی شکل میں آیا، دوبارہ آزمانے کے لیے آیا. پہلے اس کوڑی کے مریض کے پاس جو صحیح ہو گیا تھا، جس کے پاس اونٹنیاں ہی اونٹنیاں آ گئی تھی، آ کے کہنے لگا میں بڑا مسکین ہوں، یہاں جنگل میں میں راستہ بھٹک گیا ہوں، اب میں بڑا پریشان ہوں، مجھے ایک اونٹ دے دے، میں اس پہ سواروں کے اپنی منزل تک پہنچ جاؤں، اپنی منزل تک پہنچ جاؤں. میں تمہیں اس اللہ کا واسطہ دیتا ہوں جس اللہ نے تجھے یہ سب کچھ عطا کیا ہے، دے دے اس کے نام پہ. اس اللہ کے لیے تجھ سے سوال کرتا ہوں. وہ کہنے لگا نا بابا نا، میں تو نہیں دیتا ہوں، جا یہ جا ادھر سے جا. اس نے آگے سے کہا فرشتے نے، تو وہی نہیں تھا جس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ہے سننا بڑا آسان ہے، بس وہ کہتے ہیں نا مقرر بھی جذبے میں لگا ہوا ہوتا ہے اور سننے والے بھی سن رہے ہوتے ہیں. عمل ہونا چاہیے میرے دوستوں، عمل. یہ صرف واقعہ نہیں ہے، ہماری زندگی میں ایسا ہو رہا ہے. میں نے ابھی آپ کے سامنے ذکر کیا، ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم. اگر تم میرے ایماندار اور شکر گزار بندے بن جاؤ گے، میں اللہ تمہیں عذاب تھوڑی دوں گا. جی معاشرے کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے، میں بار بار آپ سے کہتا ہوں، حکمران ہو، ادارے ہو یا جو کوئی بھی ہو، ہم اپنے اعمال اگر مضبوط کریں گے، خود اللہ کی طرف سے مدد اور نصرت نازل ہو. اللہ اکبر. وہ آیا فرشتہ اس کے پاس، اسے کہنے لگا تو تو وہی نہیں تھا، تیرے پاس کچھ بھی نہیں تھا، تو تو کوڑی کا مریض تھا، تیرے سے لوگ بھاگتے تھے، اب تیرے پاس اونٹی اونٹے، اب تو مجھے ایک اونٹ بھی نہیں دے رہا. اس اللہ کے واسطے تیرے سے سوال کیا جس اللہ نے تجھے یہ اونٹ دیے، یہ مال دیا. آگے سے وہ، اللہ اکبر، آگے سے وہ کہنے لگا، جا جا، مجھے تو یہ سارا مال و دولت میرے باپ دادا سے چلی آ رہی ہے. اللہ، ہمارے ہر کام کے اندر یہ جملہ نہیں ہوتا. سوچئے گا، تنہائی میں بیٹھ کے سوچئے گا. زندگی کا کوئی بھی معاملہ ہوتا ہے، بس کیا کریں جی، فلاں کا یوں مسئلہ ہے، جی دادا ہے، جی فلاں یوں ہے، فلاں یوں ہے. او بھائی، اللہ اور اس کے رسول بھی ہیں کہ نہیں ہے؟ وہ بھی کہنے لگا، یہ میرے باپ دادا سے چلی آ رہی ہے، میری وراثت ہے، مجھے وہاں سے ملا ہے. تو فرشتے نے کہا، اگر تو جھوٹ بول رہا ہے، اللہ تجھے پھر اسی طرح کر دے جس طرح تو پہلے تھا. پھر اس کے بعد وہ گنجے کے پاس آیا، گنجے کو کہنے لگا، تیرے پاس پہلے کچھ نہیں تھا، تیرے بال بھی نہیں تھے، میں اللہ کے لیے تجھ سے سوال کرتا ہوں، ایک گائے مجھے دے دے. اس نے بھی یہی جواب دیا. پھر وہ اندھے کے پاس آیا، اندھے کو کہنے لگا، ہاں اس اللہ کے واسطے تجھ سے سوال کر رہا ہوں، تو بھی پہلے دیکھتا نہیں تھا، تو یہ نعمتیں اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتا تھا، ہاں اللہ نے تیرے اوپر کرم کیا، آج تیرے پاس بکریاں ہی بکریاں ہیں. اللہ اکبر. آگے سے یہ اندھا کہنے لگا، ہاں ہاں کیوں نہیں، یہ اللہ ہی کا تو فضل و کرم تھا، اللہ نے مجھے دیا، میرے پاس پہلے کچھ نہیں تھا، جا تجھے جتنی چیزیں، جتنی بکریاں چاہیے، جا لے لے میرے مال میں سے.
یہ ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے. ہاں جی ہاں جی، جا لے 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 تیرے کو اجازت ہے. ہاں پھر اس موقع پہ فرشتے نے کہا نہیں نہیں، یہ تو اللہ نے آزمانا چاہا تھا. وہ جو کوڑی کا مریض تھا، وہ جو گنجا تھا وہ ناکام ہو گیا، اور یہ جو اندھا تھا یہ کامیاب ہو گیا. یہی اللہ بتانا چاہ رہے او دنیا والوں، مطلب یہ. اب سمجھیے گا اس حدیث کے آخر میں جو علماء نے مطلب لکھا ہے، مطلب یہ اگر مل جائے شکر کرنا ہے، نہ ملے صبر کرنا ہے. ہمیں کیا ہوتا ہے، مل جائے تو پھر زمین پاؤں زمین پہ نہیں رہتے، اور اگر نہ ملے تو پھر تو ہماری ہم تو پھر او یہ ہو گیا وہ ہو گیا، مجھے تو کبھی کچھ ملا ہی نہیں ہے. نہ نہ نہ، اگر مل جائے تو شکر کرنا ہے، اگر کبھی کوئی مصیبت آ بھی جائے تو صبر کرنا ہے. عرض میں یہ کر رہا تھا جو تقریر کے شروع میں میں نے ذکر کیا، ٹائم جو ہے وہ ارادہ یہی ہے کہ جمعہ ہمارا ٹائم ہوتا ہے 1:45 کا، تو انشاءاللہ اپنے ٹائم پہ انشاءاللہ کھڑا کریں گے. آج بیان بھی 1:00 الحمدللہ شروع ہو گیا تھا، اور جو بات مقصد کی تھی اور جو مدعا تھا وہ آپ کے سامنے بیان ہو گیا، واقعہ بھی آپ کے سامنے بیان کر دیا کہ بھائی شکر ہوتا ہی یہی ہے کہ انسان اپنی زندگی میں جو کچھ اسے ملا ہے اس پہ اللہ کا احسان مند بن جائے، اور شکر ہوتا ہی یہی ہے کہ انسان اعمال صالحہ کے ذریعے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتا رہے. پیچھے میں نے واقعہ ذکر کیا تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کا، اور آج میں نے آپ کے سامنے ایک اور واقعہ ذکر کیا ہے. مزید انشاءاللہ اگلی نشست میں آپ کے سامنے مزید اس موضوع کو انشاءاللہ واضح کریں گے، اور انشاءاللہ اسی کے ساتھ ساتھ کیونکہ بقرہ عید بھی ذی قعدہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، تو بقرہ عید بھی ہے، حج بھی ہے، تو اگر دیکھا جائے انہیں بھی اگر اللہ نے ان نعمتوں سے نوازا، انہیں بھی اگر اللہ نے اس دولت سے نوازا، آج تک اگر ان کا تذکرہ ہو رہا ہے، قیامت تک ابراہیم اسماعیل علیہ السلام کا تذکرہ ہوتا رہے گا، تو وہ یہی ہے کہ اگر اللہ نے انہیں اپنا خلیل بنایا نا، تو انہوں نے اللہ کو مزید راضی کرنے کی کوشش کی، پیچھے نہیں ہٹے، اعمال صالحہ کرتے رہے. اللہ نے اگر انہیں کہا نا مانگ، میرا خلیل کیا مانگتا ہے، تو انہوں نے پھر کیا مانگا تھا، ایک ایسا پیغمبر بھیج جو ان کو آ کے قرآن کی اور حکمت کی اور دانائی کی باتیں بتلائے. ٹھیک ہے، اور اگر ہم سے کہا جائے مانگو جو مانگنا ہے، تو ہم کیا مانگیں گے؟ معذرت کے ساتھ ہمارے سامنے صرف دنیا ہی دنیا کا تصور ہے، آخرت کا تصور بالکل بھلا بیٹھے ہیں. تو یہی ساری چیزیں انشاءاللہ اس کو اگلی نشستوں میں مزید واضح کریں گے. زندگی باقی، ملاقات باقی، وآخر دعوانا.